أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. شوال ذی قعد ذی الحج، یہ تین مہینے حج کے مہینے کہلاتے ہیں. الحج اشہر معلومات، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حج کے مہینے معلوم ہیں. حج پانچ دن میں ہوتا ہے. آٹھ ذی الحج کو احرام باندھنا ہے جو آخری تاریخ ہے. نو ذی الحج کو عرفہ ہے. دس ذی الحج کو رمی جمرہ ہے، اور گیارہ اور بارہ کو پھر رمی ہے اور طواف ہے. اور لیکن عبادت بہت بڑی ہے اور دور دراز کی ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کی حاضری کی ہے. اس واسطے اس کے لیے تین مہینے کا ایک وسیع محل رکھا ہے. الحج اشہر معلومات، اس وجہ سے حج کا فرض ہونا ایک مسلمان پر، عاقل پر، بالغ پر، توفیق کے ساتھ عمر میں ایک مرتبہ ہے. ہر سال حج کرنا اور زیادہ سے زیادہ حج کرنا عبادات وافرہ ہے، سعادت مومن ہے، بہت بڑی نیک بختی ہے. ایسے ایسے اکابر گزرے ہیں جنہوں نے 210 حج کیے. حضرت آدم علیہ السلام نے 50 حج صرف ہندوستان سے کیے تھے. وہ راستہ بھی معلوم ہے جہاں سے حضرت آئے گئے. اور امام ابو حنیفہ نے 55 حج کیے. امام اعظم کے زمانے میں حج میں 6 مہینے لگتے تھے. ہندوستان سے ایسے زمانے میں بھی حج ہوئے ہیں کہ پورا قافلہ 700 آدمیوں کا گیا ہے اور 11 آدمی بچ گیا ہے، باقی سب آتے جاتے فوت ہوئے. محدثین نے کتابیں لکھی ہے، مم مات فی طریق مکہ، مم مات جائعن و مم مات عطشانا و من قتلہ لصوص. کون مکہ کے آتے جاتے مرا ہے، کون بھوکا مرا ہے، کون پیاسا مرا ہے، کس کس کو قتل کیا گیا ہے. مجلدات زخمات فی تلک المسائل. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کی فرضیت بیان فرمائی تو آپ کو آواز دے دی گئی، الیامنا ھذا یا رسول اللہ ام للابد. ہر سال کرنا ہوگا یا عمر میں ایک مرتبہ؟ آپ نے فرمایا بل للابد، نہیں، عمر میں، زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے. جو لوگ وہاں رہتے ہیں، سوال حضرت عباس نے کیا تھا، وہ تو خود مکہ کے رہنے والے تھے اور ہجرت کی وجہ سے مدنی ہو گئے تھے، اور ان کو بھی کہا کہ ایک مرتبہ حج فرض ہے. صحیح قول کے مطابق جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسلام آنے کے بعد ایک حج فرمایا ہے، اور اس سے پہلے حج نہ کرنے کی مختلف وجوہات ہیں. ایک تو مواقع مواطن پر مشرکین کا قبضہ اور تسلط تھا،
اور دوسرا یہ کہ مہینے خلق مل کر دیے گئے تھے. انما النسیء زیادۃ فی الکفر. بخاری شریف کتاب الحج میں ہے کہ سخت گرمی کے موسم میں وہ کہتے تھے حج سردی میں چلا گیا, اعلانات کر لیتے تھے, لوگ راستے تک آ چکے ہوتے اور قریش کا اعلان سن کر کے پھر واپس سنا و یمن چلے جاتے, اور پھر دو مہینے اور تین مہینے بعد جب موسم سازگار ہو جاتا واپس حج کرنے آتے. وہ حج کے مہینے نہیں ہوتے نہ دن ہوتے. جس سال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمان حج کرنے آئے تھے آپ نے اس سال اعلان کیا استدار الزمان, زمانہ پلٹ کے سیدھا ہو گیا, کہ یوم خلق اللہ السماوات والارض, جس دن اللہ نے آسمان و زمین پیدا کیے تھے اور سال بارہ مہینے کا تھا اور چار مہینے حرم کے ہیں, محترم ہیں رجب ذیقعد ذوالحج اور محرم, اور ان میں تین مہینے حج کے ہیں شوال ذیقعد ذوالحج. آپ نے فرمایا آج بالکل صحیح طرح تاسے ذوالحج ہے, وقوف عرفہ ہے. کیا عجیب بات ہے, تیرہ سال مکہ کے اور نو سال مدینہ منورہ کے انتظار کیا گیا ہے, بائیس سال انتظار کے بعد مہینے اور سال سیدھے ہو گئے درست تاریخ میں اور صحیح مہینے میں اپنے وقت پر. حجت الوداع واقع ہوا, فرمایا آپ قیامت تک کوئی سال اور مہینے کو ٹیڑھا نہیں کر سکے, کیونکہ دین محفوظ ہے, امت محفوظ ہے. کوئی تاریخ میں خلط مل کرے تو لوگ روئے تھے ہلال والوں کو گریبان سے پکڑ لے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عبادت درست اور صحیح ہونا چاہیے گو تاخیر کے ساتھ. اس میں ان لوگوں کو پند اور موعظت ہے جو بامر مجبوری بدعتی اور مشرک کی اقتداء میں جا کے نماز پڑھتے ہیں, جو قبروں سے مانگتے ہیں اور چادریں چڑھاتے ہیں اور درگاہوں کے تصرف کے قائل ہیں. قرآن و سنت کی نظر میں ان کا ایمان مشکل ہے. اصلاً مشرک کا اطلاق انہی پر ہوتا ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ توحید اور ایمان ضروری ہے وہ بدعتی کے اقتداء میں نماز کے قائل نہیں ہے. امام محمد سے منقول ہے کہ الٹے چھرے سے ذبح ہو جاؤ, بہتر ہے کہ بدعتی کے پیچھے ایک رکعت پڑھو, کیونکہ ان کے استاد اور شیخ امام اعظم ابو حنیفہ سے الاختیار پہلی جلد صفحہ 58 منقول ہے کہ حضرت فرماتے تھے لا ارى الصلاۃ خلف المبتدی, میں بدعتی کی اقتداء میں نماز کا بالکل قائل نہیں ہوں. حضرت نے اتنا بڑا انتظار کیا 13 سال مکہ مکرمہ کی اور 9 سال مدینہ منورہ کے, تقریباً 10 سال شروع ہو رہا تھا اور حجۃ الوداع تھا, اور آپ نے کہا کہ آج بالکل صحیح معنوں میں زمانہ سیدھا ہوا. استدار الزمان کہے اتحا یوم خلق اللہ السماوات والارض, جس طرح اس وقت زمانہ درست تھا, سال 12 مہینے کا اور 4 مہینے اشور حرم محترم اور بزرگ رجب ذیقعد ذوالحج محرم, اور 3 مہینے ان میں حج کے ہیں شوال ذیقعد ذوالحج. حج کی عبادت تمام عبادات میں سرفراز, قربانی بہت زیادہ ہے, گھر بار چھوڑنا ہوتا ہے. موجودہ زمانے میں وقت تو کم لگتا ہے, ہوائی سفر ہے, اللہ تعالیٰ نے آسان فرمائی,
البتہ اخراجات بڑھتے ہیں اور امتحان بھی سخت ہوتا ہے. رش بھیڑ ازدحام اس قدر کہ ہر منصب کی ادائیگی میں جان جانے کا خطرہ رہتا ہے. لیکن پھر بھی دھوم دیکھی ہے تیرے در پہ بھی بیتاب ہوگی. وارفتگی کے ساتھ حاضرین کا دھوم اور رش بڑا جچتا ہے. بڑے دربار میں بڑا رش اچھا لگتا ہے. مسجد نبوی آتے جاتے اور طرح رش ہوتا ہے. مولانا نے مجھے کہا, مولانا مجھے یوسف لدھیانوی مرحوم نے, کہ جب میزبان بڑا سخی اور کریم ہو تو مہمانوں کا حساب نہیں ہوتا. اور ہر شخص کو کسی نہ کسی طرح عبادت کا موقع مل جاتا ہے. دو رائے ہیں, ایک رائے یہ ہے کہ بھیڑ اور رش برداشت کر کے اور حجر اسود تک پہنچے. ابن عمر کہتے تھے ان زہم تو زاہم تو, مجھے دھکے دیتے ہیں میں بھی دھکے چلاؤں گا. یعنی دکھے میں جانا اور دکھا ہو جانا یہ بھی ایک طریقہ ہے. بڑا دل چاہیے, کمزور دل برداشت نہیں کر سکتا. ان زہم تو زاہم تو آئے. ابن مسعود کہتے تھے کہ نہ, کوئی ضرورت نہیں ہے اجر اسود چوب نہیں, دور رہو. تو آدمی دو قسم کے ہوتے ہیں. وہ عمر فاروق کا بیٹا ہے, مضبوط آدمی ہے, وہ کہتے ہیں ان زہم تو زاہم تو. حضرت ابن مسعود ہم جیسے کمزوروں کے لیے مہربان ہے. آؤ وہ فرماتے ہیں نہیں, ذرا فاصلے پر رہو, رش وش نہیں بنایا کرو. ایک روایت آئی ہے کہ میدان حشر میں ریشمین طباقوں میں حجر اسود ملائک اٹھا کر لے آئیں گے اور حشر کے میدان میں نصب کر لیں گے. دنیا حیران ہوگی کہ یہ کس کام کے لیے. پھر اعلانات ہوں گے, فلاں ابن فلاں ابن فلاں من قبیلت فلاں آ جاؤ باہر. وہ آئے گا اور آئیں گے اور آئیں گے. پھر ان سے کہا جائے گا کہ آؤ اور حجر اسود چومو. کہا جائے گا کہ یہ کون لوگ ہیں. کہا جائے گا کہ یہ دنیا میں لوگوں کو رش اور دھکے سے بچانے کے لیے خود دور رہے تھے, چوم نہ سکے تھے. جنت جانے سے پہلے یہ ان کا حق ہے, ان کی تسلی کرا رہے تھے. بزرگان دین کہتے ہیں کہ وہاں کے متبرک مقامات میں سے ایک آگ چھوڑا کرے تو دوبارہ جانا نصیب ہوگا. سب ایک سفر میں کر لیے جائے تو اگلی مرتبہ جانا دقت ہوگی. جیسے غار سور ہم نہیں جاتے, اب غار ہرا بھی مشکل ہو گیا. ٹھیک ہے, تقریباً 110 مقامات ہیں جہاں حاجی حاضر ہوتے تھے. دونوں جگہ نصف کے قریب تقریباً غائب کر دیے گئے. خدا تعالیٰ وہاں کی حکومت کو ہدایت دے اور علماء کو سلیقہ دے, ان بعض چیزیں سرے سے غائب کر دی گئی. چلو لوگ شرک اور بدعت کرتے تھے, وہ کہتے ہیں حضرت عمر نے وہ درخت کٹوا دیا تھا جس کے نیچے بیعت ہوئی تھی حدیبیہ کے مقام پر, شجر رضوان جس کا ذکر قرآن نے کیا تحت الشجرہ. بخاری میں ہے کہ حضرت عمر نے لوگوں کو دیکھا, یہ کہاں جا رہا ہے, کہ شجر رضوان کے نیچے نفلے پڑھنے جا رہے ہیں. حضرت عمر نے کہا وانتم اصحاب رسول اللہ, تم صحابہ ہو, تمہارے ہوتے ہوئے یہ کام شروع ہو گیا, درختوں کا پوجا ہو رہا ہے. ان لوگوں سے مشورہ کیا ہے جن سے پیغمبر بھی مشورہ کر دے, وشاورہم فی الامر, کیا کرنا چاہیے. حضرت عمر نے کہا میں بتاؤں تمہیں, ایک شخص کو کہا آرا لے آؤ, کھلاڑا لاؤ. اور صحابہ سب ساتھ گئے, حضرت عمر بھی گئے. تب کاٹو درخت, کاٹا کہ جڑے نیچے سے نکالو, جڑے نیچے سے نکالی, مٹھی بھرو.
ایسے 15-20-30 درخت اور بھی کاٹو اور اسی طرح جڑے کاٹو تاکہ پتہ ہی نہ چلے، تھک جائے گا. اس خیر القرون میں حضرت عمر کے دور خلافت میں جبکہ وحی کی برکتیں موجود تھی اور گلیاں کوچے حضرت جبریل کے آمد و رفت قرآن کے نزول سے تر و تازہ تھی، اس وقت بھی ایسی حرکات ہونے لگی تھی جس میں صحابہ گھبرا جاتے تھے کہ بدعت ہو رہی، ہم 15ویں صدی میں درگاہ پرستوں سے گلہ کرتے ہیں. یہ ہوتے تو فرعون و حامان کو بھی پیچھے چھوڑ دیتے. بخاری میں کہ سعید ابن مسیب کو ایک شخص نے کہا، مجھے وہ جگہ معلوم ہے جہاں پر درخت ہوتا تھا. حضرت سعید ابن مسیب نے کہا، وہ صحابہ رسول کو معلوم نہیں تھا، تجھے پتہ ہے، تم بڑے عالم آئے ہوئے. حضرت عمر نے اس کو ایسا کاٹا اور پھر ہر طرف سے مختلف جگہ اس جیسی کٹائی تاکہ وہاں بھی نہ رہے کہ کون سی جگہ ہے. عقیدہ بچانا بہت ضروری ہے. جو لوگ عقیدہ نہیں بچا سکتے ان کو اسلام کے ابجد کا پتہ نہیں، جو لوگ عقیدے کی وضاحت نہیں کرتے انہیں نبوت کے علوم اور برکات کی ہوا بھی نہیں لگی. 100 باتیں غلط ہیں اور 1 بات صحیح ہے، مومن کا عقیدہ پختہ ہونا چاہیے. 100 کہانیاں جھوٹی ہیں اور 1 کلمہ سچا ہے، خدا کے سوا کوئی حاجت روا مشکل کشا و کارساز نہیں، نہ انبیاء میں نہ اولیاء میں نہ زندوں میں نہ مردوں میں، سب اللہ کے محتاج اور ان کے محض بندے ہیں. ان اصول پر حکومت سعودیہ، حکومت نجد کار فرما ہے. ہم خود سنتے تھے، ہماری یاداشت میں 2 چیزیں تھیں. مدینہ منورہ میں ترکیہ حکومت کے دوران سب کچھ تھا، یہاں تک کہ بیویوں کی چکیاں موجود تھیں. چکیاں، یہ بی بی فاطمہ کی چکی ہے، یہ حفصہ کی ہے، یہ عائشہ کی ہے، 11 چکیاں یہ رکھی ہوئی ہے، بیویوں کی 12ویں چکی حضرت فاطمہ کی ہے. تو ہمارے ملک کے ایک بہت بڑے عالم اور مفتی حج کرنے گئے، لیکن بدقسمتی سے وہ شاگرد مولوی احمد رضا خان بریلوی کا رہا تھا. وہ بعد میں علماء دیوبند میں سے امام الاثر مولانا انور شاہ کی صحبت سے کچھ بہتر ہوا تھا، لیکن استاذ اول کا اثر ہوتا ہے. وہ جب حج سے آئے نا تو وہ یہ بیان کرتے تھے کہ الحمدللہ میں نے چکی بھی چلائی. میں چھوٹا تھا لیکن بڑا حیران تھا کہ چکی تو بیویاں چلاتی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں چلاتے. یہ کیسے کہتے ہیں کہ میں نے بھی چکی چلائی؟ یہ تو چاہیے کہ عورت ہے جا کے چکی چلائے، مرد کے لیے تو چکی چلانا سنت نہیں ہے، تو غلط بات. چھوٹا تھا، اس قابل نہیں تھا کہ ان سے پوچھ لیتا، 4-5 سال کا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں حافظہ ایسا مثالی دیا تھا کہ بھول چوک جانتا بھی نہیں تھا کہ بھول چوک ہوتی کیا ہے. تو جب مجلس میں انہوں نے بیان کیا تو میں بڑا متحیر ہو گیا کہ عجیب عالم ہے مفتی ہو کر کے کہ مدینہ جا کے چکی چلا دے. کیونکہ مزاج میں وہ بریلیت تھی اور مزاج میں وہ بدعت تھی. تو اب کتنا بڑا مدینہ منورہ ہے اور کتنی عبادات ہے، اور وہ صرف چکی کے فضائل بیان کرتے ہیں. لوگ کو تیار کرتے تھے کہ اگر تمہیں موقع مل جائے تو چکی جلانا ہو. اور کوئی کام نہیں ہوتا. سعودیوں نے پہلے تو چکی اٹھا کے گودام میں ڈال دی. اور دوسرا یہ کہ مسجد الحرام میں جس جگہ میزاب لگا ہوا ہے رحمتوں کا پرنالہ، یہ حتیم کے اندر، اس میں ایک جگہ تھی نشیبی. یہ جگہ وہ تھی جس میں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کے وقت گارا بنایا تھا. تو آدمی جب گارا بناتا ہے تو جگہ ذرا نیچے کر لیتے تاکہ مٹی وٹی بہے نہیں، کھڈا بنایا تھا. اور پھر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مبعوث ہوئے، تشریف فرما ہوئے اور نماز فرض ہوئی شب معراج میں، 5
اگلے دن ظہر سے جبریل آیا حضرت کو کہا کہ حضرت اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں نماز پڑھا کے دکھاتا ہوں، اول وقت آخر وقت، اول وقت دو دن، ظہر کا پہلا وقت، ظہر کا آخر وقت، عصر کا پہلا وقت، عصر کا آخر وقت۔ تو جبریل اسی جگہ کھڑے ہوئے اور حضرت ساتھ کھڑے ہوئے۔ اس کو علماء کہتے ہیں احادیث و امامت جبریل، احادیث و امامت جبریل۔ نماز اس قدر اہم ہے کہ فرض ہوئی رات کے اندھیرے میں سبع سماوات کے اوپر، اور اس کے پڑھانے کے لیے ملک کو بھیجا، سید الملائکہ حضرت جبریل کو، کہ آپ سکھا دیں، امامت اس قدر اہم مہم مسئلہ ہے۔ ظہر کے وقت سے جبریل آیا ہے اور دو دن تمام نمازیں اول و آخر وقت میں پڑھائی ہیں۔ اول وقت میں پڑھا لیتے تھے، آخر میں پھر فرماتے یہ وقت بھی ہے، وما بینہما وقت لک ولامتک، یعنی اول و آخر تو میں نے پڑھا لیا اور یہ جو بیچ میں ہے یہی بھی نماز کا وقت ہے۔ تو جبریل نے وہیں کھڑے ہو کر میزاب کے نیچے حتیم میں، اور اس جگہ پر ترکیہ نے مسلح بنایا، پانچ آدمی ایک وقت میں وہاں کھڑے ہوتے تھے۔ علی القاری نے ارشاد المناسک میں لکھا ہے کہ میرے زمانے میں لوگ وہاں نماز پڑھتے پڑھتے دن رات میں 25 آدمی قتل ہو گئے، اتنا رش کرتے تھے۔ یہ مطلب تھا جبریل کی امامت کا کہ آپ وہاں قتل شروع کر دیں۔ سعودیوں نے بند کر دیے، اینٹے لگائی، حضرت عمر کی سنت پر کار فرمایا سختی سے۔ ہمارے ملک کے لوگ بھی ویسے تو درس میں موحد ہوتے ہیں، بیان میں بھی، لیکن جب تبرک کا موقع ان کو ملتا ہے تو اثر نہیں کرتے۔ ہاں کبھی کبھی بریلویوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ دارالعلوم دیوبند میں پہلا دن جو سبق پڑھایا گیا ہے، مولانا محمود صاحب نے شیخ الہند مولانا محمود الحسن کو، اتفاق سے مسجد کی چھوٹی چتے کی اور صحن میں درخت کھڑا تھا انار کا، اس درخت کے نیچے چھاؤ تھا، اور کوئی چھاؤ تھی نہیں، ہر جگہ دھوپ مچی ہوئی تھی۔ تو جب دعائے خیر ہوئی کہ بھائی سبق پڑھا رہے تھے مولانا محمود صاحب نے، جو استاد سے پہلے، اور پہلا طالب علم تھا مولانا محمود الحسن، جو بعد میں شیخ الہند کے نام سے دنیا نے پہچانا، وقت کا مسند اور امام، انور شاہ، حسین احمد و اشرف علی و کفایت اللہ، سارے جہان کے استاد، جو 42 سال تک دارالعلوم دیوبند میں مسلسل درس دے چکے ہیں۔ تو درخت انار کے درخت کے نیچے سبق پڑھایا گیا 79 میں دارالعلوم دیوبند کے اندر 7 سالہ خوشیوں کا شکریہ منعقد ہوا، جس کو لوگوں کی سہولت کے لیے 7 سالہ جشن یا 7 سالہ تقریب، اصل تو 100 سال خیر و عافیت سے ایک دینی ادارے اور ان کی تعلیمات پر مکمل ہوئے، اور شرق اور غرب میں اللہ نے وہاں کی برکت سے لوگوں کو توحید نصیب کیا، سنت نصیب ہوئی، علماء جمع ہو گئے شکریہ کے لیے۔ وہ جو درخت انار کا، اس کے سارے پتے کھا گئے مولوی، اور پتوں کے بعد اس کے ٹہنیاں توڑ رہے تھے۔ مجھے ایک ایسی چٹخنی سی کسی نے دی، میں نے سمجھا مسواک ہے۔ 15-20 مولوی میرے پاس جمع ہو گئے، کہا تھوڑا سا چبانے دے، میں نے کیا چیز، کہنے لگے یہ جو آپ کے پاس انار کے درخت کی ٹہنی ہے۔ میں نے کہا یہ وہاں کی ہے، کہا میں نے اٹھا کے لے،
میں نے کہا ایک سے ایک بات تو میں کہتا ہوں، تم یہاں سے جا کے اپنے ملک میں توحید بیان کرو گے تمہیں شرم نہیں آئی؟ یہاں کہ تم درخت چباتے ہو تو وہ اگر درگاہوں کی چادریں گھسیٹے تو برا کریں گے، بنیاد تو وہاں پر کرائے. میں نے اس وقت دیکھا کہ توحید کا جذبہ بہت کم لوگوں میں. اور دیکھو توحید کے نظریے سے وہ درخت قائم دائم رہتا، اور شرک اور بدعت تو بہت بڑا جرم ہے. چند دن بعد دیکھا وہ درخت کٹا ہوا ہے، یعنی گر گیا، توڑ کے ختم کر دیا. 100 سال تک وہ درخت موجود تھا، 100 سال کے بعد شکریہ کے بہانے وہاں جمع ہو گئے، اس کو کاٹ دیا، شہید کر دیا. اصلاح بہت ضروری ہے، اور توحید کا مسئلہ ڈنک کی چوٹ بیان ہونا چاہیے، کوئی راضی ہو یا ناراض ہو. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. توحید اس کو نہیں کہہ دے کہ سب کہیں گے واہ واہ اچھا یہ کہہ دیا آپ نے، آج یہ بھی ناجائز ہو گیا. یہ بدعتی اور مشرک کو دیکھو کیسے حیران ہو رہا ہے، اس کا خانہ غرق ہو رہا ہے. توحید اس کو نہیں کہتے کہ سب 100 نمبر دیں گے آپ. شیخ عبد القادر جیلانی کہا کرتے تھے کہ میں توحید کا ایک پھلدار درخت ہوں، اگر ہر طرف سے لوگ مجھے پتھر مارے مجھے کوئی پرواہ نہیں. منشاہ بلند بار پر از میوہ توحید. دیکھو پیرانے پیر کو بدعتی ان کا نام لیتے ہیں ان کا منہ ٹیڑا کرنا چاہیے، بدنام کرتے ہیں. حضرت کتنے مضبوط ایمان کے ہیں، فرماتے ہیں منشاہ بلند بار پر از میوہ توحید. میں ایک اونچے درخت کی شاخ ہوں جس پر ہر طرف توحید کا پھل لگا ہوا ہے، اور از راہ گزرے سنگ زدن آر ندارے، راستے سے گزرنے والے پتھر مار رہے ہیں مجھے کوئی خوف ڈر نہیں. اس اشارہ کر لیا کہ توحید کے مسئلے میں مصائب ہوتے ہیں، ابتلاء ہوتا ہے، آزمائش شدید ہوتی ہے. مزاج میں بھی فرق ہو جاتا ہے. دہلی میں دو عالم تھے ایک وقت میں بہت بڑے، ایک کا نام ہے شاہ اسماعیل شہید، شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کے پوتا اور ان کے علوم کے وارث و جانشین، بہت بڑے قربانی والے بزرگ تھے. ان کی ایک کتاب ہے اردو میں توحید کے مسئلے پر اور شرک کی نفی میں، اس کا نام ہے تقویت الایمان، چھوٹی سی کتاب مگر مقصد کی کتاب. وہ جس گھر میں ہو اس گھر میں بدعتی اور مشرک پیدا نہیں ہوگا. اللہ نے اس کتاب کو یہ اثر و برکت دی. اور وہ کسی غیر مسلم کو دے دے، دو تین دفعہ پڑھ لے وہ تو کلمہ پڑھ لے. یہ شاہ اسماعیل شہید اہل حق توحید اور سنت کے پرستاروں کے جرنیل تھے شاہ عبدالعزیز کے بعد. ان کے لائق شاگرد بتیجے خاص خانوادہ. اس وقت ایک اور بڑے عالم تھے مولانا فضل حق خیرآبادی. وہ خیرآباد کہتے ہیں، بہت بڑی جگہ تھی علم کی، خیرآباد بھی مرکز رہا ہے. اور حدیث انہوں نے بھی شاہ عبدالعزیز سے پڑھی. وہ بھی حضرت شاہ صاحب کے خاندان کے شاگرد ہیں مگر مزاج میں فرق ہو گیا. ان کے مزاج میں ذرا یہ تیس ٹپاس، چہل پہل، تھوڑا بہت دھوم دھام ہونا چاہیے. اسلام بہت بڑا ہے، اسلام بہت بڑا ہے. بہت بڑے کا مطلب کیا ہے کہ اب جگہ جگہ سوراخ کرنا شروع کر دیں گے. کہتے ہیں تنگ نہ کرے اس کو، بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے اور بہت صاف ہے، صاف رکھنا پڑے گا. بہت بڑا ہے اور ہر چیز کی وضاحت ہے، ترازو لگے ہوئے ہیں، آپ بے ترازو کام نہیں کر سکتے، پکڑے جائیں. مومن خان مومن سے دہلی کے، حضرت شاہ صاحب کی خدمت میں بھی درس میں بیٹھتا تھا، اور کبھی کبھی مولانا فضل حق خیرآبادی کے یہاں جا کے چٹ پٹے لیتا تھا. محرم آیا اور شیعوں کے تعزیے نکل رہے تھے،
شاہ اسماعیل سے پوچھا کہ اس تعزیے کا کیا حکم ہے اگر ہمیں موقع مل جائے؟ حضرت نے فرمایا مٹی کا تیل چڑک کے آگ لگائیے. تو یہ مسئلہ ہے کہ بالکل مسئلہ ہے, عین قرآن سے ثابت. پھر جا کے فضلیت خیر آبادی سے کہا حضرت تعزیہ کیسا ہے؟ کہا بالکل ناجائز. کہا اگر ہمیں موقع مل جائے؟ کہا نہیں, بے احترامی تو نہیں ہونا چاہیے, آخر نسبت تو حسین کے ساتھ ہے. یہ دیکھ, مومن خان مومن حیران رہ گیا. ایک استاد کے دو شاگرد ہیں, لوگ کہتے بھی ہیں یار اور لوگ شوال کے روزے رکھواتے اب منع کر دیں. میں کہتا ہوں علم میں دیانت ہونا چاہیے. یار لوگ ساری رات نفلیں پڑھتے ہیں, آپ کہتے ہیں تراوی کے بعد وتر جماعت سے پڑھ لیے صبح تک پا رہے ہیں. میں کہتا ہوں مجھے حدیثوں سے حیا آتی ہے ان پر پاؤں رکھتے ہوئے, ہمت نہیں. یہ کہہ نہیں سکتے کہ 20 رکعت تراویح پوری رات کی نماز ہے, 8 رکعت قیام اللیل 12 تہجد ملا کر صحابہ نے پڑھی. وتر پڑھنے کا مقصد یہ تھا کہ آدمی صبح تک پھا رہا, لیکن بہرحال ایسے چٹپٹے مولویوں میں رہتے ہیں, گھبرانے کی ضرورت نہیں, سمجھنے کی ضرورت. مومن خان مومن شاہ اسماعیل کے پاس آیا, ان سے کہا حضرت فضلیت صاحب بھی آپ کے تایا جان شاہ عبدالعزیز کا شاگرد ہے؟ بالکل بہترین شاگرد. کہا وہ تو کہتے ہیں کہ تعزیہ کا احترام بھی ہونا چاہیے, آخر نسبت حسین کے ساتھ. شاہ اسماعیل ہنس پڑے. کہا وہ سامری نے جو بچڑا بنایا تھا اس کی نسبت کس کے ساتھ تھی؟ کہا اللہ تعالیٰ کے ساتھ. کہا موسیٰ علیہ السلام نے کوئی طور سے آگے کیا کہا؟ انظر الی الہک الذی ظلت علیہ کفا, دیکھ اپنے معبود کو جس کا تو پوجا کرتا تھا. لنحرقنہ, ہم اس کو جلاتے ہیں. ثم لننسفنہ فی الیم نسفا, پھر ہم اس کو ذرہ ذرہ کر کے سب کے سامنے دریا میں اس کی راکھ گرا دیتے ہیں. یہ دنیا دیکھ لے کہ شرک اور بدعت کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں, اس کی نسبت اصلاً شیطان کے ساتھ ہے, کسی بزرگ کے ساتھ نہیں. یہ فرق تھا شاہ اسماعیل اور اس وقت کے اور لوگوں میں. شاہ اسماعیل کی نظر کتاب اللہ و سنت کی حفاظت پر دی, اسلامی عقائد کی حفاظت پر دی. اور دوسرے لوگ جو ہوتے ہیں وہ مسلمانوں کے رسوم بچاتے ہیں. کہ مسلمان درگاہوں پہ جمع ہوتے ہیں تو بجائے منع کرنے کے کہنے لگے اللہ کے نیک ولی ہے, کوئی بری بات تو نہیں, آخر مندر تو نہیں گئے, کام مندر والا ہو رہا. وہ بتوں سے مانتے اور آپ قبروں سے مانتے. وہ وہاں کے پرشادوں کے قائل ہے اور آپ یہاں کے نیاز کے قائل. تو دو قسم کی نظر ہے, ایک علماء کی نظر ہے حفاظت شرع کی, وہ مبارک ہے, اور ایک نظر ہے رسوم کی حفاظت کی, وہ باعث خطر ہے. بس یہ فرق ہے ماں و مجنون میں, ورنہ ماں و مجنون ہم سبق بودین در ایوان عشق, او بسہرا رفت ما در کوچہا رسوا شدے. جن لوگوں کی اس پر نظر ہے کہ مسلمانوں کی جماعت محفوظ رہے, کم از کم مسجدوں میں آتے رہیں, تو وہ کہتے ہیں بدعتیوں کی اقتداء میں بھی اپنی نماز پڑھی لے, ثواب مل جائے گا, اور چاہے تو دوبارہ پڑھ لے. لیکن جن کی نظر اس پر ہے کہ بدعت اور شرک کفر کے شعور ہیں, اور بدعتی اور مشرک کو امام بنانا کائنات کا بدترین جرم ہے, اور نبوت کے علوم سے انحراف ہے, وہ سختی سے منع کر چکے ہیں. اور ان منع کرنے والوں میں پہلا آدمی امت کا وہ امام ابو حنیفہ ہے. افسوس کہ خود حنفیہ امام ابو حنیفہ کو پہچانتے نہیں. یہ وہی امام ہیں جنہوں نے امام مالک کے ساتھ مل کر کہا کہ شوال کے 6 روزے مکروہ اور بدعت ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں, یہ رمضان شریف کی ہتک اور توہین ہے. اور ان تمام روایات کو غلط کہا جو اس سلسلے میں وارد ہوئی ہے. محیط برہانی جلد 3 صفحہ 362.
دینی حفاظت اور دینی مسائل کی حفاظت بھی بہت ضروری ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ کو کہا, معاذ ابن جبل بڑے لوگوں میں سے تھے, شاہ سوار صحابہ میں سے تھے, جرنیلوں میں سے, روایات میں حضرت عمر اپنی تلوار ان کو دے چکے ہیں کہ آپ زیادہ کام کرتے ہیں. حضرت کو بڑا اطمینان تھا ان سے. اور جب آخری مرتبہ حضرت ان کو یمن بھیج رہے تھے تو کہا معاذ اگلے سال آؤ اور میں نہ ہوں, کیا کرو گے؟ محبت بہت تھی, حضرت کو اطلاع اللہ کی طرف سے ہو گئی تھی, رمضان شریف کے اندر ہی اطلاع ہو گئی تھی. تو معاذ نے کہا میں عہد کرتا ہوں کہ آپ کی قبر کا سجدہ نہیں کروں گا. آپ نے فرمایا میں عہد کرتا ہوں کہ میں جنت ساتھ لے کے جاؤں گا. بدعتیوں کو سبق لینا چاہیے ان روایات سے. مشکات جلد ثانی میں یہ واقعہ موجود ہے. معاذ سے کہا گھوڑے پر سوار ہو جاؤ. گھوڑے پر سوار ہو گئے, چلو. جب روانہ ہو گئے تو حضرت ساتھ ساتھ, تو معاذ نیچے اتر رہے تھے, کہا ہاں میرا حکم ہے اوپر بیٹھو. تو معاذ رونے لگے کہ خدا کا پیغمبر زمین پہ ہے, آپ نے کہا پیغمبر کا حکم ہے, چلو. اور مدینہ منورہ سے باہر نکال کر دور تک ساتھ جاتے ہیں. علماء لکھتے ہیں اصل میں حضرت بڑے طریقے سے ان کو رخصت کر رہے تھے اور الوداع کی کہ اگلے سال تم آؤ گے اور میرا وصال ہو چکا ہوگا. حضرت اپنا سینہ ٹھنڈا کر رہے ہیں. یہ معاذ ابن جبل ہے. حضرت کے اتنے عاشق تھے کہ روزانہ نماز حضرت کی اقتدا میں پہنچاتے ہیں. دور حوالی میں آباد تھے, گھر بہت دور تھا. مغرب کی نماز حضرت کی اقتدا میں پڑھ کر پھر اپنے قبیلے میں جاتے تھے, بڑی دیر ہو جاتی. اس زمانے میں لوگ امام کا انتظار گھنٹوں آدھی آدھی رات تک کرتے تھے. جب یہ حضرت کی اقتدا میں نماز پڑھ چکے ہوتے خوب جوش خروش ہوتا, جب عشاء کی نماز کے لیے آگے ہو جاتے, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ایک آدمی نیت باندھ کے بھاگ گیا کہ واہ اتنی دیر سے آیا اور سورہ بقرہ پڑے گا تو ڈھائی پا رہے ہیں. دن بھر کا تھکا ہوا اور زمینوں میں کام محنت کر کے بڑا پریشان تھا. معاذ ابن جبل نے سلام پھیرا اور پوچھا کون گیا, کہا فلاں آدمی کا, بڑا منافق ہے, نماز توڑ کر کے بھاگ گیا. اس کو پتا چلا کہ میرے اوپر تو حکم لگ گیا ہے, سیدھا مدینہ منورہ گیا اور حضرت کی خدمت میں کہا سارا دن یہی ہوتا ہے, مغرب پڑھ کے پہنچتے ہیں, آدھی رات گزر چکی ہوتی ہے, پھر سورہ بقرہ پڑھتے ہیں, ہم بھاگ جاتے ہیں, کہتے منافق ہیں. حضرت نے کہا بلاؤ معاذ. معاذ کو بلایا, آپ نے فرمایا افتان انت یا معاذ؟ وہ معاذ لوگوں کو پریشان کرتے ہیں. سل بہم سلا تو ضعفائے ہیں و صغار ہم فعن نفی ہم المریض, وہاں ہلکی پھلکی نمازیں پڑھایا کرو, سب بحث میں رب کلا پڑھو, و شم سے و دوحا پڑھو, و لیل پڑھو. کیا تم نے سورہ بقرہ شروع کری تھی دیر سے؟ معاذ اس پڑھے, کہا حضرت میں نے مفلحون تک پڑھا ہے, اس نے تو الف لام میم سنتے ہی بعد میں پانچ آیتیں خالی پڑھی. دیکھیں حضرت کو علم غیب نہیں ہے, آپ پر یہ واضح نہیں تھا کہ معاذ نے بقرہ کی پانچ آئے, وہ آپ نہیں سمجھ گئے کہ پوری بقرہ, کیونکہ عام سنت یہی ہے نبی اور صحابہ کی کہ سورت شروع کر کے چھوڑتے نہیں ہیں. تو حضرت معاذ وہاں سے آئے اور بقرہ شروع کی اور انہوں نے سمجھا کہ شاید بہت, دیکھو انتظام کے اندر جب کمی محسوس ہونے لگی تو حضرت معاذ پہ ناراض ہو گئے.
انہوں نے عذر فرمایا تو حضرت نے معاف کر دیا. یہ معاذ ابن جبل جب یمن کے مسلمان آئے اور انہوں نے کہا سارا یمن مسلمان ہو گیا. بخاری میں آپ نے فرمایا میں جس کروٹ دیکھتا ہوں مجھے یمن سے ایمان کی خوشبو آتی ہے. اور بعض بزرگ آنے والے ان کا نام لے کر آپ نے کہا کہ یہ یمن سے نکلے. ال ایمان و یمان والحکمت یمانیت, ایمان تو یمن والوں کا ہے اور عقل و حکمت میں یمن والوں کے دیکھنے. وہاں کا ایک قبیلہ تھا ابو تمیم, آپ نے اس قبیلے کے بارے میں کہا کہ یہی لوگ ہوں گے جو دجال سے لڑ پڑے. فرمایا سب لوگ دجال کی شرارت میں بہہ جائیں گے لیکن جب ابو تمیم قبیلے کے سامنے آئیں گے تو یہ سارے کھڑے ہو جائیں گے کہ ہم جانتے ہیں آپ کو, لڑ پڑیں گے اور ان کے سامنے پھر حضرت عیسیٰ پہنچ جائیں گے اور وہ دجال کو قتل کر دیں گے باب لدہ پہ. یمن جب اتنی قیمتی جگہ تھی اور اتنے زبردست لوگ تھے تو آپ نے معاذ ابن جبل کو کہا میں آپ کو وہاں کا گورنر بناتا ہوں, وہاں چلے جاؤ. یا معاذ نے کہا جو نبی کا حکم ہوگا سلام کو بے ہوگا. آپ نے فرمایا وہاں ہر طرف علماء ہیں, یہود و نصارہ مسلمان ہوئے ہیں ہر طرف, مسائل پوچھنے آئیں گے کیسے جواب دو گے؟ اس نے کہا بکتاب اللہ, قرآن مجید میں دیکھ کے بتاؤں گا. دیکھو اتنا ماہر ہے قرآن کا کہ نبی کو کہتے ہیں کہ قرآن سے جواب دوں گا. قرآن سے جواب تب آدمی دیتا ہے نا جب قرآن کے تمام علوم اور مسائل حفظ ہو. آپ نے فرمایا ان لم تجد فی ہے, اگر قرآن مجید میں کوئی مسئلہ نہ ہو. کوئی بھینس کا حکم پوچھنے لگے, گائے کا ذکر قرآن میں بھینس کا تو نہیں, تو کیا جواب دو گے؟ بھینس کا گوشت, بھینس کا دودھ, ٹماٹر, آلو, یہ کہاں سے بولو گے؟ فرمایا بسنت رسول اللہ, پیغمبر کی سنت تلاش کروں گا, آپ کی زندگی سب میری نظر میں. آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ حدیثوں میں سب مسائل ہیں. فرمایا نہیں, ان لم تجد فیہا, ہو سکتا ہے حدیث بھی نہ ملے. ایسے حالات پیش آتے ہیں اور سارے مسائل حدیثوں میں نہیں ہیں, اب کیا کرو گے؟ فرمایا اجتہد برائی, فقہ اور اجتہاد یعنی قرآن اور سنت کی روشنی میں ان مسائل کے حل کرنے کی کوشش کروں, اس کو اجتہاد کہتے ہیں. فقہ فتویٰ. تو آپ نے فرمایا الحمدللہ الذی وفق رسول رسولہ لما یحب ویرضا, قرآن کے مطابق فیصلہ کروں گا. تو آپ نے الحمدللہ نہیں پڑھا, قرآن پڑھنے والے بہت ہوتے ہیں, قرآن کے دعوے دار بہت مل رہے ہیں. اور حدیث سے فیصلہ کروں گا اس پر بھی آپ نے الحمدللہ نہیں کہا. حدیث موجود ہے, اس میں کسی کا کیا کارنامہ ہے, دیکھ لے اور مسئلہ معلوم ہو جائے گا. لیکن جب کہا کہ فقہ اور اجتہاد سے مسئلہ حل کروں گا تو آپ نے کہا الحمدللہ, خدا کا شکر ہے جس نے میرے صحابی کو وہ توفیق دی جو مجھے عطا فرمائی. فرمایا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ قرآن میں مسئلہ نہ ہو, ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سنت میں نہ ہو, ایسا نہیں ہو سکتا کہ فقہ میں نہ ہو. کمال دین الیوم اکملت لکم دینکم کا مظہر فقہ ہے, اجتہاد. خود آپ سے بعض مسائل پوچھے گئے, آپ سے کہا گیا کہ حضرت کسی کے پاس بہت سارے گدھے ہو, ان کی زکات ہوگی یا نہیں؟ آپ نے فرمایا ما انزل علی فیہا شیء, اس سلسلے میں باقاعدہ کوئی حکم نہیں آیا, نہ قرآن میں نہ سنت میں باقاعدہ حکم نہیں ہے. الا الآیۃ الشاذہ الفاظہ الجامعہ, ایک چھوٹی سی مختصر سی بڑی معنی خیز آیت ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ دینا چاہیے. دیکھیں آپ نے اجتہاد کیا, آیت میں نہ گھوڑے کا ذکر ہے نہ گدھے کا ہے, آیت میں یہ ہے کہ جو خیر کا کام کرے گا اللہ اس کو خیر نصیب کرے گا.
اور اس سے یہ پتہ بھی چلا کہ گھوڑوں کا حکم آ چکا ہے کہ ان میں زکات ہے، البتہ گدوں کا حکم نہیں آیا تھا، تو آپ نے آیت پڑھ کر کے استدلال فرمایا. آپ ایک شخص سے پوچھنے لگے کہ رات کو اٹھتے ہو یا نہیں، یعنی تہجد وغیرہ پڑھتے ہیں یا ساری رات سوتے رہتے ہیں؟ اس نے کہا کبھی خدا توفیق دے تو اٹھتا ہوں ورنہ سوتا. آپ نے کہا وَقَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا، انسان ناحق باتیں شروع کر لیتا ہے، سیدھی بات کرو کہ اٹھتے ہو یا نہیں، یہ کیا گھومی ہوئی باتیں کہتے. یہ آیت اس موقع پر نازل نہیں ہے، آپ نے ایک بے موقع کی بات کرنے والے کے خلاف آیت پڑھی. اور یہ استدلال کا طریقہ ہے، اجتہاد کا طریقہ ہے، فقہ ہے. اس لیے آپ نے فرمایا المجتہد اذا اجتہد، ایک مجتہد جب اجتہاد کرتا ہے، قرآن اور سنت کو دیکھ کر مسئلہ نکالتا ہے، ان اصابا فلہ اجران، اگر ٹھیک نکلا تو دو نیکیاں ملے گی، وَإِنْ أَخْطَأَ، اگر غلطی کی، فَلَهُ أَجْرٌ، پھر بھی ایک نیکی ملے گی. ہم اپنے امام ابو حنیفہ کے بارے میں کہتے کہ وہ مصیب ہے، ان کا ہر اجتہاد صحیح ہے تو دو نیکیاں ہیں. امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے ممکن ہے بعض اجتہادات میں غلطی ہوئی ہو، لیکن ملامت وہ بھی نہیں ہے، ایک نیکی ان کو بھی ملے گی. صف اول کا ثواب زیادہ ہے صف دوم کا اس کے بعد، مگر محترم دونوں ہیں. اس لیے مجتہد کی تقلید اور ان کا اتباع ضروری جانا گیا ہے. ایک ایسا شخص کہ جس کے غلط پر بھی ثواب ملتا ہے، اس کو فقیہ اور مجتہد کہتے ہیں. کیوں؟ فقیہ واحد، ایک فقہ کا ماہر عالم، اشد علی الشیطان من الف عابد، شیطان کے مقابلے میں مضبوط رہتا ہے 1000 عبادت گزاروں سے. 1000 عبادت گزاروں سے پورا حال بھرا ہوا ہے، سب اللہ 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 کرنے والے ہیں، لیکن مسئلہ ایک نہیں آتا، شیطان نہیں ڈرتا ان سے. وہ ان کو ورغلا سکتا ہے، یار تھوڑی دیر کے لیے کھڑے ہو جاؤ، ذرا خوش آوازی سے پڑھو. کھڑے ہو گئے، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھ ہو سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھ ہو سلام. شیطان خوش ہو گیا، چلو میں نے درود کے بہانے ان سے نظمیں پڑھوائی اور بیٹھنے کے بجائے کھڑے کر دیا، اپنے اپنے پڑھنے کے بجائے چلوایا، انفرادی پڑھنے کے بجائے اجتماع کروایا، کام کرا دیا. درود شریف پڑھو تو درود وہ پڑھو جو نبی نے بتایا نا، نہیں نہیں اپنے پڑھیں گے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. نیچے لکھا ہے جو نبی پر ایک بار درود بھیجے اس کو 10 نیکیاں اللہ دے گا یا 10 رحمت دے گا، لکھا ہوا ہے نا جگہ جگہ. یہ جو حکم آیا ہے کہ جو ایک حرف پڑھے قرآن کا اس کو 10 نیکیاں ملتی ہے، اگر قرآن کی جگہ کوئی ویسے ہی عربی بنا لے تو اس کا ثواب ملے گا. تو یہ درود جو انہوں نے بنایا ہے بدعتیوں نے، یہ پیغمبر نے 23 سالہ وحی کے دور میں اور 40 سال اس سے پہلے نہ پڑھا ہے اور نہ کہا ہے، سنا ہی نہیں، نبی کو پتہ ہی نہیں. یہ بدعتیوں کا صلاۃ والسلام جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے کسی ایک صحابی سے ایک دن ضعیف روایت کے اندر بھی ثابت نہیں. تابعین تب تابعین مجتہدین اس سے بے خبر ہے تو ثواب کہاں سے ملے؟ شیطان نے اپنا کام دکھا دیا. وہ ایک بچے کو استاد نے پڑھایا کاف زر کاف ہی زر فا ری و پہ شروع، تو وہ کچھ دیر تو چپ رہا، جب استاد آنے لگا تو کہنے لگا کاف زر کاف ہی زر فا ری و پہ شروع والذین آمنو، تو پھر چپ ہو گیا. ان سے تو اچھا تھا، کہنے لگا یہ دونوں باتوں میں فرق ہو گیا، ہجے اور ہو رہے ہیں، پڑھ کچھ اور رہا ہے. اسی طرح نام درود کا لے رہے ہیں، پڑھ اپنا رہا ہے، ثواب سے محروم. ثواب سنت پر ہے، ثواب دین پر ہے. اجتہاد اور قیاس اور فقہ نے دین کو محفوظ کیا ہے. علماء اس لیے کہتے کہ فقہ اور اجتہاد یعنی قیاس وہ مظہر ہے، مسئلہ پہلے سے آیا ہے، بتا دیتا ہے، پردہ ہٹا لیتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے، بناتے نہیں یہ فقہا مسائل. حق سبحانہ و تعالی مسلمانوں کو اشہر حرم، اشہر حج،
اور عبادات حج کی خوب توفیق عطا فرمائیں. آئندہ جمعہ بھی انشاءاللہ میں حج کی تفصیل عرض کروں گا. واخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ حمدًا کثیرًا وسبحان اللہ بکرتًا واصیلًا. اللہ اکبر کبیرا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان سیدنا ونبینا ومولانا محمدًا احمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عن عائشة الصديقة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم مليء بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء ما بعد. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة، عمر في الجنة، عثمان في الجنة، علي في الجنة، زبير في الجنة، طلحة في الجنة، عبد الرحمن بن عوف في الجنة، أبو عبيدة بن الجراح في الجنة، سعد بن أبي وقاص في الجنة، سعيد بن زيد في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم خير نساء بني إسرائيل مريم وخير نساء هذه الأمة خديجة. وقال صلى الله عليه وسلم فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وقال صلى الله عليه وسلم لبنته فاطمة فاطمة سيدة نساء أهل الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكروا. صف درست فرما لے، سر ڈک کے نماز پڑھنے کی عادت اپنائے، بامر مجبوری مسجد میں موجود صاف ستھری ٹوپیاں استعمال کرنا ننگے سر نماز پڑھنے سے ہزار درجے افضل ہے. صف سیدھی فرما لیجئے، درمیان میں خالی جگہ نہ چھوڑے. مرد کے لیے ضروری ہے شلوار کے پائنچے ٹخنوں سے اوپر ہو. الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی رسول الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خدائے جميع خطیات تقصیرات معاف فرما. مسلمان بیماروں کو صحت و شفا عطا فرما. مسلمان مردوں کی بخشش فرما اور ان کے پسماندگان کو صبر و اجر عطا فرما. جامعہ کے ناظم الامور اور یہاں کے بزرگ ناظم سید الزمان خان کے بڑے بھائی خلیق الزمان خان کا انتقال ہو چکا ہے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ خلیق بھائی کی مغفرت فرمائے، ان کی حسنات قبول فرمائے، سیئات و بشریات معاف فرمائے، ان کے برادران اہل خانہ آل اولاد جملہ سوگواروں کو اللہ صبر جمیل اور اجر جزیل عطا فرمائے. شہر میں، ملک بھر میں، پورے عالم میں جو مسلمان فوت ہوئے اللہ ان کی بخشش فرمائے، جو کسی کرب اور درد کے شکار ہے اللہ ان کو مداوا نصیب فرمائے، جو کسی گھٹن اور الجھن میں ہے اللہ ان کی دستگیری فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و اصحابی اجمعین. اجلت کس بات کی ہے، پوری مسجد میں ہر جگہ آواز پہنچتی ہے.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہوں نے پوچھا ہے کہ عبد الماجد دریابادی کی تفسیر قرآن پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، بہت علمی چیز ہے اور بہت عمدہ انتخاب ہے. چند نظریات میں ان کی خطا ہے مرزائیت کے بارے میں اور معراج جسمانی کے متعلق. لکھا ہے سیماب کا کیا معنی ہے؟ فارسی نام ہے، بعض کہتے کوئی قیمتی پرندہ ہے. جمعے کے دن کی فضیلت اور جمعے کے اعمال کے بارے میں کوئی کتاب ہو تو بتا دیں. فضائل جمعہ، قاری محمد طیب صاحب، محتمم دارالعلوم دیوبند. اور فضائل جمعہ، قاری حکیم محمد یاسین صاحب. اور فضائل جمعہ، حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب. ایک ہے کوئی نماز میں جمائی لے رہا تو اس کو کہہ سکتے ہیں کہ منہ بند کر لو، اس کو نہ کہیں، اپنے آپ کہے کہ نماز میں اگر کسی کو جمائی آ جائے تو جہاں تک ہو سکے نہ آنے دے، اور اگر آنے لگے قیام کی حالت میں تو دائیں ہاتھ کی ہتھیلی منہ پہ رکھے، اور اگر دوسرے احوال میں آئے تو الٹے ہاتھ کی الٹی طرف منہ پہ رکھ کے بند کرے. میں عشاء کی نماز چار فرض، دو سنت کر دو فرض، فجر کی قضا عمری ادا کرتا ہوں، وتر تہجد میں پڑھتا ہوں، کیا میرا یہ علم قرآن سنت کے مطابق ہے؟ عشاء کی نماز چار فرض، دو سنت، اور اس کے بعد جتنی دیر تک آپ چاہے آپ قضا عمری پڑھتے رہے. صبح جب اٹھنے کے امکان اور قوی امید ہے، یعنی سحری میں فجر سے پہلے، تو دو چار رکعت، آٹھ دس بارہ تہجد کی نیت سے پڑھ کر کے اور پھر وتر پڑھ لے، بہت افضل بہترین محبوب اعمال. ڈاکٹر اسلام نے کراچی کے مختلف علاقوں میں رمضان کے ماہ میں تراویح چار رکعت اس تفسیر تقریباً روزانہ ڈھائی گھنٹے میں تراویح ختم کی. معلوم ہی کرنا کیا ہے طریقہ درست ہے؟ یہ طریقہ ناجائز، غلط اور خالص بدعت ہے. تراویح کے ساتھ ساتھ تفسیر و ترجمے کرنا بالکل غلط، بدعت اور دین میں اضافہ ہے، کوئی حقیقت اس عمل کی نہیں. وہ لوگ بیان کرنے لگے جنہیں قرآن کی ابجد کا پتہ نہیں ہے. اگر کسی فقہا نے لکھا ہے کہ تراویح کی نماز میں فرضوں کی طرح پڑھنا مکروہ ہے کیونکہ لوگ تنگ ہو جائیں گے. جو تلاوت ہم فرضوں میں کرتے ہیں، اگر اس طرح رک رک کر کے کوئی تراویح میں پڑھانے لگے تو قاضی خان بزازیہ میں مکروہ ہے. اجلت کے ساتھ پڑھے تاکہ لوگ جلدی فارغ ہو. ہاں، مختصر سا بیان دعا کے آس پاس، اس میں کچھ حاصل بیان کیا تو حرج نہیں ہے، لیکن اس کو اس اہتمام کے ساتھ کہ تراویح کا حصہ جانا جانے لگے غلط نہ جائے. ڈاکٹر اسرار کا کوئی کام شریعت کے مطابق نہیں ہے، بیشتر امور میں وہ پر خطر ہے. کسی خاندان میں رشتہ ہو جائے اور شادی ہونے سے پہلے یہ پتہ چل جائے کہ یہ صحیح لوگ نہیں ہے تو ان سے رشتہ ختم کرنے کے لیے کوئی وظیفہ ہوتا ہے؟ رشتہ تو ویسے ہی ختم ہو جائے. رشتہ کرنے کے لیے وظیفہ ہوتا ہے، رشتے ختم کرنے کے لیے وظیفے نہیں ہوتے. عید الفطر کے خطبے میں آپ نے سورہ فتح کے بارے میں بتایا کہ بغیر اعراب کے نقش بنا کر رکھ دے، اس سے فوائد بتائیں. بار بار بیان کرنا ٹھیک نہیں ہے، بس وہ جو بیان کیا وہی کافی. ایک شخص نے اپنی بیوی کو اپنی کمائی سے زیور بنا کر دیا، پھر کچھ عرصے کے بعد کسی کاروبار ضروری کی وجہ سے بوجہ مجبوری وہ زیور بیچ کر کسی کام میں اس کا پیسہ لگایا. اس کے بعد اس شخص کی بیوی اپنے شوہر سے اس زیور کی بابت کہتی ہے کہ اگر تم نے یہ زیور مجھے واپس نہیں کیا اور اگر تم مر بھی گئے تو قیامت تک میں زیور کا دعویٰ تم پر کروں گی اور تمہیں معاف نہیں کروں گی. آپ جناب علی شریف کی روسی بیوی کا دعویٰ کہاں تک جائے؟ پہلی بات یہ ہے کہ خاوند نے اس کو بطور ملک کے دیا تھا یا پہننے کے لیے؟ اگر پہننے کے لیے دیا تھا تو خاوند ہی کا زیور تھا اور واپس لے لیے، بیوی کا دعویٰ باطل ہے. دوسرا یہ کہ نہیں، خاوند نے عورت کو بطور تملیک کے دیا تھا کہ آپ ہی اس کی مالک ہو گئی، یہ آپ کا رہے گا، اور پھر واپس چھین لیا ہے تو خاتون سے افا تفا دنیا میں کر لے ورنہ قیامت کے دن گریبان پکڑ سکتے. ایک شخص آج سے 12-13 سال قبل کسی وجہ سے جیل چلا گیا. اس وقت اس کی بیوی کو اپنے شوہر کے جیل جانے کا علم تھا. اس وقت اس شخص کے 2 بچے تھے، جس میں لڑکے کی عمر 2.5 سال، بیٹی کی عمر 1 سال. اس شخص کے جیل جانے کے 1.5 مہینے بعد اس کی بیوی نے اپنے شوہر سے طلاق لیے بغیر دوسرے شخص سے شادی کی. انا للہ و انا، توبہ توبہ، طلاق لیے بغیر شادی ہوئی نہیں، دوسرے شخص سے یوں کہے زنا کرنا شروع کر لیا. اس شخص نے جیل میں 7 سال گزارے. جیل سے آنے کے بعد اس نے بہت کوشش کی کہ بچے اس کے پاس آ جائیں. اس شخص نے بہت
پیسے اور کپڑے وغیرہ بھی دیے مگر اس کے بچے نہ تو اس باپ کو تسلیم کرتے ہیں نہیں اس کے ساتھ جانے کے لیے. 12 بچے باپ کے ہیں, اب ماں کی غلط تعلیم کی وجہ سے وہ کسی اور رخ پہ ہو گئے. جناب علی وہ شخص چاہتے ہیں کہ بچے اس کے پاس آ جائیں, یہ تو اس کا اور ان کا مسئلہ ہے, حکومت وقت سے استدعا کرے. شریعت کے مسئلہ یہی ہے کہ بچے باپ کے ہوتے ہیں. رازی کہتے ہیں کہ اگر آپ کے روزے مبارک کے جالی کو چومنا شرک ہے تو قرآن پاک پر جو جلد بنائی جاتی ہے یہ چمڑا سہارا اور دریا کی گاس والا یہ سب بکواس کر دے. قرآن مجید کا چومنا جائز ہے اور جالی کا چومنا منع ہے, اور رافضی جھوٹا اور کذاب ہے. رافضی کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے بغیر کسی خوف بارش بغیر کسی ضرورت کے ایک ساتھ نماز ظہر عصر مغرب و عشاء پڑھی, اور یہ حدیث ہماری کتابوں سے پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ روایت پیغمبر کی خصوصیات میں سے, ترمذی میں بھی ہے, پیغمبر کی خصوصیت. اگر کسی مسجد کے امام شوال کے روزے کی بڑی فضیلت بیان کرے نفل بعد وتر بھی پڑھے, کم علم اور کم عقل ہے وہ, اس کو معاف کرے. عورت کا اعتکاف حدیث سے 10 اور پر اور آپ کے زمانے میں حسابیہ ثابت ہے. جی ہاں, الانصاف کی باب الاعتکاف مولانا عبدالحی صاحب نے لکھا ہے کہ آنحضرت رسول اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد تقریباً ازواج مطہرات اعتکاف میں رہتی تھی. مولانا اشرف علی تھانوی کی تفسیر بیان قرآن کے ساتھ ان کا کون سی کتاب پڑھنا بہت بہتر ہے, مسائل السلوک من کلام ملک الملوک. تبرکات کے بارے میں علماء دیوبند کا عقیدہ درست اور صحیح ہے, تبرک تبرک کے درجے میں ہے, شرک کا اندیشہ ہو تو رہنے دے. کسی میت کو بدون اجازت پرانی قبر میں دفن کر دیا جائے تو پہلی قبر کے اہل خانہ نئی میت کو اس قبر سے نکالنے کا اختیار رکھتے ہیں. پہلی قبر کے اہل خانہ نئی میت کو, عجیب بات ہے, قبر میں لڑائی شروع ہو گئی. ہاں, غریب کا قبر قبضے کر لی. حکم یہ ہے کہ تدفین کے بعد مزید تصرف کی اجازت نہیں ہے. صحابہ کرام کے بارے میں آیا ہے کہ بعض غزوات میں ان کے دو دو تین دن اکٹھے دفن ہوئے, بعد میں ان کے بیٹوں نے حضرت سے اجازت لے کے کھلوا کے اپنے میت علیحدہ کر دی, لیکن علماء فتویٰ نہیں دیتے. اگر کسی کو معلوم ہے کہ موبائل چوری کا ہے لیکن مالک کا پتہ نہیں ہے, اب اس چور سے یا کس سے بھی اس قسم کا موبائل خریدنا کیسا ہے؟ چوری کا مال خریدنا یہ بھی حرام ناجائز ہے. جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ شخص اس کا مالک نے چوری کی ہے, آپ کا اس سے اس کا سودا کرنا یا ویسے رکھنا حرام ناجائز, جب تک آپ اس سے باز نہ آئے, نہ اللہ آپ کا فرض قبول کرے گا نہ نفل. مومن کا جوتے میں شفا ہے, سور المومن شفا, حدیث نہیں ہے, مقولہ ہے, تجربے کی بات ہے. وضو کرنے کے دوران اگر ریا خارج ہوتی, کیا وضو دوبارہ شروع کیا ہے؟ نہیں, دو دن بعد وضو کر لیں, شرم تم کو مگر نہیں آئی. وضو کہاں رہا جب ریا خارج ہوئی؟ عجیب ریا ہے, خارج ہو رہے اور وضو جاری. مرحومین کو اس سال ثواب کی دعا کر دے, زندہ لوگ کا یہ دعا مانگنا کہ ہمیں بھی موت کے لیے منتخب فرما کے بہت غلط بات ہے, ہمیں ایمان کا خاتمہ نصیب فرما, جب بھی موت آئے ایمان اور بہترین اعمال کے ساتھ, یہ دعا ہے. میرے والد کی دو بیویاں ہیں, یعنی ایک جن سے میں پیدا ہوں, دوسری ستیلی, جو ستیلی اس کی بہن وہ میری خالہ لگی. آیا کیا اس خالہ سے عدت کی حالت میں آنا جانا جائز ہے یا نہیں؟ آنا جانا برائے ضرورت ممکن ہے, ورنہ عدت میں سب سے حجاب اور پردہ ہے. اگر کوئی شخص اتنی حیثیت نہیں رکھتا کہ وہ اپنے بیٹے کے عقیقے میں دو بکرے کرے تو کیا وہ ایک بکرا کر سکتا ہے؟ جی ہاں, کر سکتا ہے. ہم نے سنا ہے کہ حضرت نے بھی ایک بکرے کا ثبوت بھی ہوا ہے. کامل سنت دو بکرے ہیں, اور خود آپ نے حسن و حسین سے ایک ایک بکرے لیا. محمد نام رکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں, بالکل, بہت پیارا ہے. ایان نام کے معنی کیا ہے؟ ایان نہیں ہے, اصل میں ریان ہے, یہ فرعون کا نام تھا اور بادشاہ مصر کا بھی نام تھا. اور ایان اگر ہے تو یہ دارجہ ہے, یعنی عربی کا بگاڑ ہے. بدتی یا رسول اللہ کہتے ہیں کہ دلیل التحیات میں ایوہ النبی پڑھنے کو بتا لے. التحیات میں تو ہے السلام علیکم ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہ ہے نا. تو بدتی اس کی جگہ جو کلمہ تبدیل کر رہا ہے, اس کی ضرورت کیا پیش آئی؟ بدت تبدیلی کو تو کہتے ہیں, وہ پھر بھی 100% بدتی ہے. اور یہ السلام علیکم ایوہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہ نماز میں ہے, بیٹھ کر ہے, آہستہ ہے, اپنا اپنا ہے. تو بدتی ان تمام باتوں کی پابندی کرے, بیٹھ کر پڑھے, اپنا اپنا پڑھے, آہستہ پڑھے. زید عمر سے کہتا ہے کہ اگر تم گھر سے نکل لو
تو میری بیوی کو طلاق یہ الفاظ تین بار بولے، اس کے بعد عمر چلا گیا، اب کیا ہوگا؟ اس کی بیوی کو تین طلاق ہو گئے. شبیر احمد عثمانی نے فتح الملہم میں فرمایا کہ شوال کے چھ روز علیحدہ رکھ، ایسا نہیں لکھا ہے. فتح الملہم کا حوالہ اکثر المقال میں ہے. مولانا شبیر احمد صاحب نے فتح الملہم میں امام ابو حنیفہ کا مذہب نقل کیا ہے کہ وہ کراہیت ہے. مسواک کا استعمال اور اس کے درجات عورت اور مرد دونوں کے لیے برابر ہے. آپ کی تصنیف تقدس انور میں اس جگہ ہے کہ حضرت شاہ صاحب نے شاگرد کو کہا کبھی کبھی رفع یدین کر لیا کرو، میں بھی کر لیتا ہوں. تقدس انور میرا نہیں ہے، عبد الرحمن کندو کی لکھی ہوئی ہے، جو مقبوضہ کشمیر بارہ مولا کا رہنے والا ہے. وہ ایک بہترین رائٹر اور عمدہ صحافی ہے. بعض باتیں اس میں ایسی آئی ہیں جن کی میں وضاحت کروں گا. یہ بات حضرت شاہ صاحب نے ایک آدھ دفعہ کہی ہوگی لیکن معمول نہیں تھا. ٹی وی پر ایک فلم عظیم پیغام کے نام پر اردو ترجمہ کے ساتھ دکھائی جا رہی جو کہ یہودیوں نے بنائی. غزوہ احد، غزوہ بدر کے مصر دکھائے ہیں. جلیل القدر صاحب کا کردار بھی سنا ہے. یہ سب غلط کام ہو رہا ہے، اس سے ان کو باز رکھنا چاہیے. مسجد میں کسی آدمی نے گھر سے تفسیر عثمانی لا کر ڈال دی جس میں شہید اور آگ ڈالے جاتے ہیں. اب اگر اس تفسیر کو اٹھا کر کوئی طالب اپنے استعمال میں لانا چاہے بہت اچھی بات. غسل کے بعد اگر نماز پڑھنی ہو تو پھر سے وضو کریں گے. غسل کے بعد جب تک نجاست نکلی نہیں ہے اس وقت تک وضو برقرار ہے. فتاوی شام میں ہے نہانے کے بعد پھر وضو کرنا بدعت میں سے. کوئی یوں کہے کہ وتروں کے بعد نماز نہیں ہوتی، یہ جھوٹ ہے. تو وتروں کے بعد نماز تو ہوتی ہے، قضا نماز پڑھی جا سکتی ہے. وتروں کے بعد نماز ہوتی ہے مال کراہیت کے. یہ کون سی بات ہوئی کہ نماز نہیں ہوتی؟ وتروں کے بعد کوئی نفل نماز نہ پڑھنا بہتر ہے، یوں کہے. نماز اور روزے کی فدیہ جو کہ اس مرتبہ بتائی گئی وہ مبلغ 33 روپے ہے. ٹھیک ہے، یہ تو آٹے پر ہے، جو آٹا استعمال کرتا ہے. اور اگر کشمش اور کھجور کا حساب بنائیں تو سینکڑوں روپے بن جائے گا. کیا 35 روپے ایک وقت کو نماز کا فدیہ ہے یا پھر ایک دن کی؟ نہیں، ایک نماز کا فدیہ اتنا بنے گا. روزانہ پانچ نمازیں اور چھٹا وتر 6 نمازوں کا فدیہ ہے. یہ کسی حدیث یا قرآن سے ثابت ہے؟ جی ہاں، ہر دونوں سے ثابت ہے. ہماری مسجد میں تبلیغی بزرگ بیان کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ لوگ شب قدر کو اہمیت دیتے ہیں، حالانکہ شب قدر تو تبلیغ میں رات گزارنے میں، حج کرنے سے افضل تبلیغ ہے کیونکہ اس میں آدمی امت کے لیے نکلتا ہے. ان سے گفتگو میں زیادتی ہوئی. اگر اس طرح بات کہی تو بہت نامناسب بات ہے. مسئلہ یہ کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آدمی کو 40 دن پہلے موت کا فرشتہ منظر نظر آتا ہے. یہ علامات سی ہوتی ہے، سب کو نہیں، علامات ہوتی ہے. جھینگا آیا اسی طرح حرام ہے جس طرح کتا اور بلی حرام ہے، لیکن بعض علماء اس کو مکروہ کہتے ہیں. مکروہ حرام کی قسم ہے. فتاوی عالمگیری جلد پنجم، فصل فی الکراہیہ. قال محمد بن الحسن الشیبانی: واعلم ان کل مکروہ حرام عندنا. ہر مکروہ حرام ہی ہے. سورت واقعہ کون سی نماز کے بعد پڑھنا افضل ہے؟ فجر کے بعد پڑھنا بہتر ہے، اور رات کو بھی پڑھ سکتے ہیں. بعض بزرگوں کا عمل بعد المغرب بھی ہے. میری دلی خواہش ہے کہ میں آپ جیسے عالم بنوں. اللہ آپ کو ہم سے ہزار درجے بہتر بہترین علوم و اعمال نصیب فرمائے. ہم تو کمزور و عاجز ہیں. در مجلس خود را مدے و ہم جو من ارا، آزرد دل آزرد کند ان جو من ارا. صلاۃ تسبیح کے بارے میں یہ ہے کہ اول تو تمام روایات ضعیف اور حد درجے کمزور ہیں. بڑے علماء اور طلباء کی شان کے لائق نہیں کہ وہ کمزور عمل میں لگے رہے. کمزور و ضعیف لوگ اس کو پڑھتے رہتے ہیں. لوگوں کے سامنے پڑھنا مکروہ ہے، کبھی کبھی کسی فرصت کی گھڑی میں پڑھ لی جائے. میری بیوی کا حمل ضائع ہو جاتا ہے کوئی ایسا، یہ تفصیلی عمل ہے علیحدگی میں، کسی اور دن ملاقات کریں بکر عید کے بعد. 17 نومبر کی عصر بروز جمعرات سے ریونڈ کا سالانہ اجتماع شروع ہو رہا ہے. خیر و برکت کی دعاؤں کی درخواست. اللہ کامیاب فرمائے، خدا تعالیٰ امت کے عقیدے اور عمل کے لیے اساس ثابت فرمائے. مال کی تنگی کے ساتھ ساتھ تعلیمی مستقبل کے حوالے سے پریشانی ہے. اللہ پر توکل کرے، کثرت سے استغفار پڑھے، خیر ہو جائے. الحمد للہ رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسالک السلام و العافیہ.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. جن اموات کی دعاؤں کے لیے کہا گیا اللہ ان کی بخشش فرمائے، جن بیماروں کے لیے کہا گیا اللہ انہیں صحت و شفا دے، جن گھرانوں اور خاندانوں کے الجھنوں کے لیے کہا گیا اللہ انہیں سود مندی خوشی اور فرحت نصیب فرمائے، جہاں دعائیں درکار ہیں اللہ قبول فرمائے، مرادیں نصیب فرمائے، مشکلات حل فرمائے، تمام پریشانیاں دور فرمائے، صلی اللہ علیہ وسلم. کیا مسئلہ ہے؟ اس وقت اثر کے بعد نہیں کرا سکتے تھے؟ سنت طریقے تو جمعہ کے دن اثر کے بعد. میں نے نہیں کہا غلط، میں نے کہا جمعہ کے دن اثر کے بعد. تم نے سمجھنے کی کوشش نہیں کی، چلو اب آئے ہو تو پڑھ لو. نکاح والے آگے آ جائے اور لوگ پیچھے ہو جائے. محمد سلمان درانی صاحب دولہا ہے، آگے آ کے بیٹھو مسلح، پیچھے ہو جائے، بس پیچھے ہو جائے. ان کی طرف سے محمد افضل خان خاتون کی طرف سے وکیل ہے. آپ ہیں؟ ہاں بہت بہت تشریف ابو. اور ظہور الاسلام گواہ نمبر ایک ہے، اور محمد سہیل یہ گواہ نمبر دو ہے. خاتون سے اجازت لے کے آئے ہیں. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا احمد عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذريا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغز للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فليصم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: تنكه المرأة لأربع، لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاغفر بذات الدين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بركة لكاه أيسرها مؤنا. وقال صلى الله عليه وسلم: تناكه الودود الولود، فإني مكافر بكم الأمم. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله، وأنا خير لأهلي. وقال صلى الله عليه وسلم: لا مهر أقل من عشرة دراهم، اشتهر هذا عند الفقهاء والمتكلمين. وقد يحكم للحديث بالصحة إذا تلقته الأمة بالقبول، وإن لم يكن له إسناد صحيح. وقال صلى الله عليه وسلم: كما روت عائشة الصديقة: تناكه وتزوجوا في الشوال، فإن أكثر أنكحة رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت في شوال.
وقال المحدثون من سادات الحنفية ينبغي أن تنقد الأنكحة يوم الجمعة بعد العصر في المساجد. وقال صلى الله عليه وسلم أعلنوا النكاح وجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدفوف. وقال صلى الله عليه وسلم أولم ولو بشعر. ولذا قيل طعام الوليمة حق. وأخرج الشيخان الجليلان في سيهما شر الطعام طعام الوليمة يدعى لها الأغنياء ويترك الفقراء. فقال صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وفي رواية فمن رغب عن سنتي فليس مني. نغمة شيخ صاحبزادی ہے شیخ حفیظ صاحب محمد افضل خان صاحب جو وکیل ہیں ان کی طرف سے انہوں نے اسے پوچھا ہے اور گواہ ظہور الاسلام اور محمد سہیل سن چکے ہیں. خاتون نے اجازت دی ہے محمد سلمان درانی صاحب جو عثمان احمد خان صاحب کے صاحبزادے ہیں بعوض 20,000 روپے بنکائے شریعہ محمدیہ انہوں نے قبول کیا ہے. محمد سلمان درانی صاحب یہ نغمہ شیخ جو صاحبزادی ہے شیخ حفیظ صاحب کی بوکالت محمد افضل خان اور بشہادت ظہور الاسلام اور محمد سہیل بعوضی 20,000 روپے مہر بنکائے شریعہ محمدیہ آپ نے قبول کیا ہے. بارک اللہ بینہما وجمعہما اللہم علی الخیر والسرور والفرح والعافی. اللہم علف بینہما کما علفت بین آدم و حوا. اللہم علف بینہما کما علفت بین ابراہیم و سارہ و حاجر. اللہم علف بینہما کما علفت بین محمد صلی اللہ علیہ وسلم و خدیجہ الکبریٰ و عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما و جمیع ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاہو. اللہ عقد مسنون مبارک فرما. فریقین کو الفت و محبت کی زندگی نصیب فرما. ثمرات اولاد سے مالا مال فرما. یہ عقد مسنون ان کے لیے رشتہ دار و احباب کے لیے دیگر شادمانیوں کا پیش خیمہ ثابت فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.